दोस्तों, जिस आलमी जंग का जिक्र हदीस मुबारका में आया है, क्या वो तीसरी आलमी जंग शुरू होने वाली है? क्या दोस्तों 2032 तक अरबों का खात्मा हो जाएगा? इस बात का जिक्र एप्स्टाइन फाइल में किसने किया? क्या यहूदियों ने अपना 2000 साल पुराना अंडरग्राउंड रोड खुफिया तरीके से तामीर कर लिया है और अब उन्हें तीसरी हैकल बनाने से कोई नहीं रोक सकता? क्या ईरान पर जो हमले की तैयारियां हो रही हैं, ये सब ग्रेटर इसराइल का हिस्सा है? इन सब बातों की दोस्तों हकीकत क्या है, आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। इसलिए ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इसे एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा और इस वीडियो को लाइक और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि गज़ा को क्यों तबाह व बर्बाद किया गया? दरअसल यहूदी खुफिया तरीके से अपने थर्ड टेम्पल की तैयारियों में लग चुके हैं और हाल ही में उन्होंने 2000 साल पुराना पिलग्रिमेज रोड अंडरग्राउंड तामीर कर लिया है और वो आम लोगों के लिए खोल भी दिया गया है। यहूदियों का ये मानना है कि यही वो रास्ता है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग शलोवा के तालाब तक जाने के लिए इस्तेमाल करते थे और लोग पहले इस तालाब में गुस्ल करते या नहाते यानी पाकी हासिल करते थे। इसके बाद ही वो मुकद्दस टेम्पल माउंट में दाखिल हुआ करते थे, यानी वो हैकल में जाते थे। यहूदियों के मुताबिक ये रास्ता सन 17 AD के बाद मलबे तले दब गया था, मगर अब सालों की खुफिया खुदाई के बाद 2026 में आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये रास्ता तीसरे हैकल यानी थर्ड टेम्पल के लिए इतना अहम क्यों है और आने वाले दिनों में आगे क्या होने वाला है। दोस्तों, इस रास्ते के खुलने का मतलब ये है कि इसराइल अपना थर्ड टेम्पल बनाने के लिए अब बिल्कुल तैयार है और मस्जिद अक्सा की जगह वो टेम्पल बनाने के लिए पूरी तैयारी कर चुके हैं। बस अगर अब उनके तीसरे हैकल में अगर कोई मुल्क रुकावट है तो वो ईरान है, क्योंकि ईरान ही वो मुल्क है जो तीसरे हैकल और ग्रेटर इसराइल के दरमियान सबसे बड़ी रुकावट बना हुआ है। और हमने बारहा ईरान को ये कहते सुना है कि वो मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन की आज़ादी तक अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। इसीलिए वो हर रमज़ान के आखिरी जुम्मे को यौम अल-कुद्स के तौर पर मनाते हैं और यही चीज़ इसराइल और उसकी हामी ताकतों के लिए परेशानी का बाइस बनी हुई है। इसीलिए आप देखिए कि अमेरिका ईरान पर हमले के लिए मुकम्मल तैयारी कर चुका है। उसके तैयारे, मिसाइल और बहरी बेड़े बिल्कुल तैयार खड़े हैं। और दोस्तों, बहरे रोम में दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर USS जेरार्ड R. फोर्ड दाखिल हो गया है। इससे दोस्तों ये जाहिर होता है कि दुनिया का सबसे बड़ा अमरीकी बहरी बेड़ा मशरिक़ वुस्ता में छोले बेचने के लिए तो नहीं पहुंच रहा, यकीनन ये ईरान को घेरने के लिए पहुंच रहा है। और माहिरीन ये कहते हैं कि ये जो मुज़ाकरात हैं, असल में ये सब एक ढोंग है। ये ईरान पे हमला करने से पहले मालूमात इकट्ठा करने का एक हथकंडा हो सकता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर ग्रेटर इसराइल में कोई मुल्क सबसे बड़ी रुकावट है तो वो सिर्फ ईरान है। और जिस तरह 12 दिनों की जंग में ईरान ने इसराइल का हशर किया था, वो ये लोग कैसे भूल सकते हैं। और अब अमेरिका पूरी तैयारी के साथ मिडिल ईस्ट के समंदर में घात लगाए मौके की तलाश में बैठ चुका है। हालांकि माहिरीन ये बता रहे हैं कि अरब ममालिक मसलन कतर, बहरीन और UAE की इस वक्त फटी पड़ी है और उन्होंने अमेरिका को अपने एयर बेसेस ईरान के खिलाफ इस्तेमाल करने से मना कर दिया है। यानी मशरिक़ वुस्ता में तकरीबन 30 से 40 फौजी तनसीबात हैं, जिनमें 30,000 से 40,000 फौजी तैनात हैं। इसमें कतर का अल अदीद एयरबेस, बहरीन में नेवल सपोर्ट और UAE का अल ज़फ़रा एयरबेस शामिल है। सवाल ये कि अगर अमेरिका ईरान के लिए ये फौजी तनसीबात इस्तेमाल नहीं करेगा तो फिर उस पर हमला कहाँ और किस जगह से करेगा। दोस्तों, अमेरिका अब ईरान पर यूरोप की तरफ से हमले का प्लान तैयार कर रहा है और इस नए हिकमत अमली का मरकज एक बहुत बड़ी लॉजिस्टिक तब्दीली होगा। इसमें उड़ते हुए पेट्रोल पंपों का एक पूरा बेड़ा इस्तेमाल किया जाएगा। जी हाँ, आपने सही सुना कि उड़ते हुए पेट्रोल पंप्स। अमेरिका दर्जनों KC-135 स्ट्रेटो टैंकर तैयारों को बराह रास्त अमेरिका और बरतानिया से यूनान के सूदा बेस और बल्गारिया के अड्डों की तरफ भेज देगा। और दोस्तों, ये KC-135 टैंकर्स क्यों इस ऑपरेशन की जान है? क्योंकि उनके बगैर ईरान पर हमला मुमकिन नहीं।
یورپ کے اڈوں جیسے قبرص، یونان اور بلغاریہ سے حملہ کرنے کا مطلب ہے کہ وہ ہزاروں میل کا فاصلہ طے کریں گے، اور F-35 یا F-16 جیسے لڑاکا طیاروں کے اندر اتنا تیل نہیں ہوتا کہ وہ ہزاروں میل کا سفر طے کر سکیں۔ اسی لیے KC-135 ٹینکر کا ہوا میں ہونا ایک پل کا کام کرے گا، اور جیٹس جو ہیں وہ ہوا میں ہی ریفیولنگ کروائیں گے تاکہ وہ ایرانی فضائی حدود میں داخل ہو سکیں اور بم گرا کر واپس یورپ پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکی بحری بیڑے بھی بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، اور دوستو ان سب میں امریکہ کا سب سے بڑا بحری بیڑا USS جیرارڈ آر فورڈ اس وقت جبل طارق عبور کر چکا ہے، جس سے یہ ظاہر اور واضح ہو جاتا ہے کہ امریکہ اپنی تیاریاں مکمل کر رہا ہے، اور ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ اگر ایران جوہری معاہدہ نہیں کرتا تو امریکہ ایران پر ایک بہت بڑا حملہ کر سکتا ہے۔ دوستو دراصل یہ سب گریٹر اسرائیل کے لیے ہو رہا ہے، جبکہ حال ہی میں امریکی سفیر مائک ہکابی نے ایک انٹرویو میں کہا کہ اسرائیل مشرق وسطی کے وسیع علاقوں پر کنٹرول حاصل کر لے تو انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ دوستو آپ ان کے شیطانی عزائم دیکھیے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس نے بائبل کی بنیاد پر اسرائیل کی تاریخی حدود کا ذکر کیا اور کہا کہ دریا نیل سے دریا فرات تک کی زمین پر صرف یہودیوں کا حق ہے۔ دوستو آپ دیکھیے کہ یہ بیان 20 فروری کو نشر ہوا، جس کے بعد پاکستان، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، مصر، اردن، ترکی، انڈونیشیا، قطر، کویت، عمان، بحرین، لبنان، شام، فلسطین سمیت 13 سے زائد ممالک نے شدید مذمت کی، اور OIC، عرب لیگ، گلف کوآپریشن کونسل نے مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے اسے خطرناک اور اشتعال انگیز قرار دیا۔ دوستو یاد رہے کہ یہ بیان اس وقت دیا گیا جب امریکہ پوری تیاری کے ساتھ مشرق وسطیٰ میں اپنی فوجی نقل و حرکت بڑھا رہا ہے، جس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ ایران تو شاید بہانہ ہے، اصل مقصد تو گریٹر اسرائیل بنانا ہے۔ یعنی امریکہ اس مرتبہ جس تیاری کے ساتھ مڈل ایسٹ بالخصوص ایران پر حملہ کرنے جا رہا ہے وہ یورپ سے کرے گا۔ دوستو یاد رکھیے گا، روم، یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تیسری عالمی جنگ ہمارے دروازے پر دستک دے رہی ہے، کیونکہ دوستو اگر امریکہ نے یورپ کی جانب سے حملہ کیا تو یقیناً یورپ کی فوج بھی اس جنگ میں شامل ہو سکتی ہے، کیونکہ ایران نہ تو لیبیا ہے اور نہ ہی وہ عراق ہے جہاں اس نے حکومت کے خلاف بغاوت کروا کر اس کی حکومت کا تختہ الٹا۔ ایران میں بغاوت کرنے کی کوشش کی گئی، مگر ایران کی غیور عوام نے تمام سازشوں کو اپنے پیروں تلے رون ڈالا۔ اور دوستو جب امریکہ ایران پر حملہ کرے گا تو ایران بھی خاموش نہیں بیٹھے گا، ایران سیدھا امریکہ کے اتحادیوں اور سیدھا اسرائیل پر حملہ کر سکتا ہے۔ ایران اور اس کے اتحادی مثلاً لبنان سے حزب اللہ اور یمن کے حوثی بھی پھر خاموش نہیں بیٹھیں گے، اور اسی دوران اسرائیل پر 3 اطراف سے اٹیک ہو سکتا ہے۔ اسی لیے دوستو آپ دیکھیے کہ اسرائیل بھی پوری تیاری کر چکا ہے، انڈر گراؤنڈ ہسپتالوں کو تیزی سے تیار کیا جا رہا ہے، اس نے تمام بنکرز اوپن کر دیے ہیں، جبکہ ان تمام صورتحال سے آگاہ کرنے کے لیے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اسرائیل کا اسی مہینے دورہ بھی کریں گے، اور وہ نیتن یاہو کو یہ بتائیں گے کہ امریکہ نے ایران کے خلاف حملوں کی کیا کیا تیاریاں کری ہیں اور اسرائیل کے تحفظ کے لیے امریکہ کیا کرے گا۔ دوستو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید یہی وہ زمانہ ہے جب عیسائی 80 علم لیے مسلمانوں پہ حملہ آور ہوں گے، اور ہر علم کے نیچے 12,000 کی فوج کا لشکر ہوگا۔ صحیح بخاری کتاب الجزیہ والموادہ میں موجود حدیث نمبر 3176، راوی عوف بن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس غزوہ تبوک میں آیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک چمڑے کے خیمے میں تھے۔ آپ نے فرمایا، قیامت سے پہلے 6 چیزیں گن لو۔ نمبر 1 میری وفات، نمبر 2 پھر بیت المقدس کا فتح ہونا، نمبر 3 پھر تم میں ایک موت طاعون پھیلے گی جو بھیڑ بکریوں کے قیاس ایک مرض کی طرح ہوگی، نمبر 4 پھر مال کی کثرت ہوگی یہاں تک کہ ایک شخص کو 100 دینار دیے جائیں گے پھر بھی وہ ناراض رہے گا، نمبر 5 پھر ایک فتنہ ہوگا جس میں عرب کا کوئی بھی گھر نہیں بچے گا، نمبر 6 پھر تمہارے اور روم کے درمیان ایک صلح ہوگی، پھر وہ غداری کریں گے اور تم پر 80 جھنڈوں کے ساتھ حملہ آور ہوں گے، ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 فوجی ہوں گے، یعنی تقریباً 9,60,000 کا لشکر ہوگا۔ اور یہود و نصارہ کی تیاریاں دیکھ کر لگتا ہے کہ وقت قریب آ چکا ہے۔ اور دوستو اسی طرح عربوں کی تباہی کے بارے میں ایپسٹین فائل میں بھی ذکر آیا ہے۔ ایپسٹین میں
ایک ایسی ای میل سامنے آئی جس میں یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ 2032 تک اس روئے زمین پر اربوں کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہے گا۔ دوستو، جیزلین میکسویل نے کچھ لوگوں کو ایک ای میل لکھی جو ایک خیالی اور آنے والے سال یعنی 2032 کے بارے میں بتا رہی ہیں کہ ایک بچہ اپنے والد کے ساتھ ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی جگہ گھوم رہا تھا، تو اس کے والد نے بچے کو بتایا کہ یہاں کبھی ٹوئن ٹاور ہوا کرتے تھے۔ تو بچہ یہ بات سمجھ نہیں پایا اور سوال کرتا ہے کہ ٹوئن ٹاور کیا تھے۔ اس کا والد کہتا ہے کہ ٹوئن ٹاور دنیا کی بلند ترین عمارتیں تھیں جو 2001 تک یہاں موجود تھیں، مگر عربوں نے اسے تباہ کر دیا۔ تو یہ سن کر بیٹا ایک بار پھر اپنے باپ کی طرف دیکھتا ہے اور پوچھتا ہے کہ عرب کیا ہوتے ہیں؟ یعنی جیزلین میکسویل کے مطابق 2032 تک اس روئے زمین پر عربوں کا خاتمہ ہو چکا ہوگا۔ یعنی دوستو، آپ دیکھیں کہ پلگرمیج روڈ کا بننا یہ بتاتا ہے کہ ایران کے حملے کے بعد یہ اپنا تھرڈ ٹیمپل کو تعمیر کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو یہ تیسری عالمی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے، جو مسلمانوں کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔